سن لیجئے اصلاح عمل کیجئے جی سے ماخوذ یہ مفہوم ہے ارشاد نبی سے سن لیجئے اصلاح عمل کیجئے جی سے ماخوذ یہ مفہوم ہے ارشاد نبی سے ایک شخص نے طلب کی نصیحت رسول سے غصہ نہ کر سنیے ہدایت رسول سے اس نے یہ تین بار کیا آپ سے سوال اس نے یہ تین بار کیا آپ سے سوال تھا ایک جواب پیکر رحمت رسول سے تھا ایک جواب پیکر رحمت رسول سے سن لیجئے اصلاح عمل کیجئے جی سے ماخوذ یہ مفہوم ہے ارشاد نبی سے ہوتا ہے تہی دست تہے دست سخاوت ایک ہاتھ ہے محتاج کا ایک دست غنی ہے دونوں میں بظاہر تو یہی فرق ہے لیکن دونوں میں بظاہر تو یہی فرق ہے لیکن بہتر ید بالا ہے یہ تعلیم نبی ہے بہتر ید بالا ہے یہ تعلیم نبی ہے سن لیجئے اصلاح عمل کیجئے جی سے ماخوذ یہ مفہوم ہے ارشاد نبی سے سن لیجئے اصلاح عمل کیجئے جی سے ماخوذ یہ مفہوم ہے ارشاد نبی سے مومن ہے گنہگار ہے ممکن ہی نہیں ہے بے باک گناہوں پہ ہے مومن ہی نہیں ہے کرتا ہے زنا چور ہے ڈاکو ہے عجب ہے کہلاتا ہے کیسے کہ وہ ایک بندہ رب ہے پیتا ہے شراب اور وہ کہلاتا ہے مومن ایمان کی حالت میں شرابی نہیں ممکن ایمان کی حالت میں گنہگار اگر ہے کچھ فکر کرے بندہ کے ایمان کو خطر ہے اظہار کبائر کا ہے ملحوظ نبی کے اظہار کبائر کا ہے ملحوظ نبی کے فرمان یہ ان کا ہے جو آقا ہے سبھی کے فرمان یہ ان کا ہے جو آقا ہے سبھی کے فرمان یہ ان کا ہے جو آقا ہے سبھی کے کر لیجئے یاد اس کو عمل کیجئے جی سے ماخوذ یہ مفہوم ہے ارشاد نبی سے